الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ صدق الله العظيم بَلَغَ الْعُلَى بِكَمَالِهِ كَشَفَ الدُّجَى بِجَمَالِهِ حَسُنَتْ جَمِيعُ خِصَالِهِ صَلُّوا عَلَيْهِ وَآلِهِ معزز و محترم و مکرم ذی وقار علماء کرام میرے ہم مشن اور ہم مکتب ساتھیو آج کی اس پروقار اور روحانی محفل میں میں آپ کے سامنے چند باتیں گوش گزار کرنے کی جسارت کر رہا ہوں سبحان اللہ دعا ہے رب العزت سے کہ رب کائنات سے مجھے اور آپ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے میرے دوستو اللہ نے دنیا میں ہر چیز کا وقت مقرر کیا دنیا میں اللہ نے صبح کا وقت مقرر کیا اللہ نے حج کا وقت مقرر کیا رب کائنات نے روزے کا وقت مقرر کیا رب نے سورج نکلتا ہے تو اس کا وقت بھی مقرر کیا چاند بھی اپنی چمک میں آتا ہے تو اس چمک کے لیے اللہ نے اس کا وقت رات متعین کیا رات کو کمکمیں سجتے ہیں اللہ نے ان کا وقت بھی مقرر کیا رب نے ہر چیز کے اوقات مقرر کیے دنیا میں ہر چیز چلتی ہے تو ہر چیز کا وقت مقرر ہے تو میں کیوں نہ کہوں کہ سورج نکلتا ہے تو وقت مقرر پیدائش ہوتی ہے تو وقت مقرر بات ہوتی ہے تو وقت مقرر وزارت ملتی ہے تو وزارت بھی وقت مقرر کے لیے آتی ہے گورنری ملتی ہے تو وہ بھی وقت مقرر تک آتی ہے تو میں نے جس آیت کو پڑھا ہے اس آیت میں رب کائنات نے نماز کا ذکر کر کے میرے اور آپ کو یہ بتا دیا ہے کہ میں نے وقت کی نماز کو بھی اپنے وقت میں مقرر کر دیا ہے اور رب نے کہا وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُ الزَّكَاةَ اے لوگو نماز کو قائم کرو آج اللہ نے ہر چیز کے اوقات مقرر کیے آپ اگر نماز فجر کو ادا کرنا چاہتے ہو تو نماز فجر کو تب ادا کرو گے جب اس کا وقت ہوگا تو وہ ادا شمار ہوگی لیکن اگر اس وقت نماز کو اس فجر کے وقت میں ادا نہیں کرو گے تو وہ نماز فجر کی ادا نہیں ہوگی بلکہ وہ قضا میں شمار ہوگی تو اس لیے اللہ نے میرے اور آپ کے اوپر پانچوں وقت کی نماز کا وقت مقرر کر کے یہ بتا دیا ہے کہ جس طرح میں نے نماز آپ کے لیے وقت کے مقرر پر میں آپ کے لیے مقرر کیا ہے تو اسی طرح آپ کا دنیا سے جانا بھی یہ وقت مقرر پر آنا ہے اللہ نے جو کچھ لکھ دیا ہے جس کی جتنی زندگی ہے وہ اسی زندگی کے اندر جب بھی اس کا وقت آئے گا وہ اسی وقت میں چلا جائے گا میں اپنے دوستوں کے بتانا چاہتا ہوں میں ایک نماز پڑھتا ہوں میں ایک دعا کرتا ہوں تو اس دعا کے بعد میں پھر پریشان ہو جاتا ہوں ارے میری دعا قبول نہیں ہوئی میں اتنے سال سے 70 سال سے 50 سال سے 20 سال سے نماز پڑھ رہا ہوں اور اس نماز کا مجھے فائدہ نہیں ملا تم مایوس نہ ہو
جب مایوس ہوگا تو پھر کس کے دروازے پر جائے گا؟ علامہ داؤد رحمت اللہ علیہ بہت بڑے بزرگ گزرے، ان کے زمانے میں سیلاب آیا اور سیلاب نے ہر چیز کو بہا دیا، بولو سیلاب نے ہر چیز کو بہا دیا۔ ان کے زمانے میں ایک بیوہ رہتی تھی اور بیوہ کی بھی ساری چیزیں چلی گئیں، اب وہ بڑی پریشان ہے، وہ رو رہی ہے، وہ اپنے آپ کو گریا زاری میں اپنے آپ کو سارا دن اس میں مشغول رکھتی ہے، وہ سارا دن رو رہی ہے کہ میرے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں، پینے کے لیے کچھ نہیں، پہننے کے لیے کچھ نہیں ہے، وہ رو رہی ہے۔ تو ایک کونے میں اس نے دیکھا کہ ایک دو درہم تین درہم وہاں پڑے ہوئے ہیں، اس نے اس کو اٹھایا اور سوچنے لگی اگر اس کو کھاتی ہوں تو میرا سارا کچھ ختم ہو گیا ہے، اب میں نے اس کو کھایا تو ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی، اس کے کھانے کے بعد مجھے کچھ نہیں ملے گا۔ وہ بڑی پریشان بیٹھی ہے، بیٹھتے بیٹھتے اس کے ذہن میں خیال آیا اس کو کیا کروں، اس نے کہا میں یوں نہ کروں، میں اس سے اپنی تجارت کروں۔ وہ سوچنے لگی اور تجارت کرنے لگی، کیا کرتی ہے؟ اس نے اس تین درہم سے ایک اون کا ایک کچھ اون خریدی، اور اون خریدنے کے بعد اس نے کہا کہ میں اس کو بیچوں گی، اور بیچنے کے بعد پھر جو بچے گا وہ کھاؤں گی، اور جو نہیں بچے گا یعنی جو اس کا تین درہم ہے میں وہ رکھ دوں گی۔ اب وہ ہر روز صبح جاتی ہے اور اس کو بیچتی ہے، بیچنے کے بعد جو نفع ہوتا ہے اس کو کھا لیتی ہے، اور جو تین درہم ہے وہ ویسے کے ویسے پڑے ہوئے۔ ایک دن وہ اپنی اون خرید کر لائی اور گھر میں رکھا ہوا ہے، تو اپنے بچوں کو کھانا کھلا رہی ہے، تو کیا دیکھتے ہیں کہ اوپر سے ایک چیل آئی اور اس نے وہ روئی اٹھائی اور چلی گئی، وہ روئی اٹھائی اور چلی گئی۔ اب وہ رو رہی ہے، پریشان ہے کہ میری تو کل کائنات چلی گئی، میری تو ہر چیز چلی گئی، جس کو میں نے اپنی زندگی کے لیے ایک سہارا بنایا تھا وہ تو چلی گئی، اب میں کیا کروں؟ اب وہ روتے روتے علامہ داؤدی رحمت اللہ علیہ کے پاس گئی اور رو رہی ہے، اور اس نے ایک جملہ کہا کہ آپ مجھے یہ بتائیں، آپ بڑے بزرگ ہیں، بڑے شیخ ہیں، آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا رب ظالم ہے یا آپ کا رب عادل ہے؟ آپ کا رب ظالم ہے یا عادل ہے؟ اب داؤدی رحمت اللہ علیہ بڑے پریشان ہیں اور چپ کر کے بیٹھے ہوئے اور سوچ رہے ہیں کہ کیا جواب دوں، یہ تو بڑے غصے میں بھری ہوئی ہے، یہ تو اپنی بات میں بالکل ٹس سے مس نہیں ہو رہی، یہ اپنے غصے کو اپنے دل میں سمائے ہوئے ہیں، اب میں کیا کروں؟ تو چپ کر کے بیٹھے ہوئے تھے، باہر سے دروازہ کھٹکھٹا، باہر سے دروازہ کھٹکا، کس نے آ کر آواز دی کہ ہم نے داؤدی رحمت اللہ علیہ کو ملنا ہے؟ توجہ سے سننا اس بات کو، داؤدی رحمت اللہ علیہ کو ملنے۔ اب انہوں نے اپنے غلام کو بھیجا کہ جاؤ اور ان سے کہو کہ میرے پاس وقت نہیں ہے، ایک بوڑھی عورت آئی بیٹھی ہے، میں اس کی ضرورت کو پورا کروں گا، اس کے بعد پھر آپ سے ملوں گا۔ اب وہ بھائی چلے گئے، ان کو ان سے کہہ دیا، وہ بڑی معافی مانگنے لگے، نہیں نہیں ہمیں ضرور ملوا دے، ہمیں ضروری کام ہے۔ علامہ داؤدی رحمت اللہ علیہ ان کی اس بڑے اصرار پر بھائی چلے گئے، میں وقت کو مختصر کر رہا ہوں، اسرار پر چلے گئے، اور جب اس کے پاس گئے انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو 900 دینار آپ کو دینے کے لیے آئے ہیں کہ آپ کسی آدمی کو وہ ہدیہ کر دیں۔ تو حضرت نے فرمایا اس کی وجہ کیا ہے، کیوں دینے آئے ہو؟ کہا آج ہم بڑی مشکل میں بچے ہیں، وہ کیا کہ ہم بڑے تاجر ہیں، ایک ملک سے دوسرے ملک تک سفر کرتے ہیں، آج ہم دریا کے اندر سمندر کے اندر جا رہے تھے، تو جب درمیان میں پہنچے تو کیا دیکھتے ہیں،
کہ ہماری کشتی کے اندر سے ایک سوراخ نکلا اور پانی بالکل اس کے اندر آنے لگ گیا۔ ہم پریشان ہو گئے، ارے کیا کریں، ہم بہت پریشان ہوئے کہ پانی بھر جائے گا اور ہم تو ڈوب جائیں گے۔ ہم نے اللہ سے دعا کی، اللہ اس کا کوئی راہ نکال، کوئی اس کا راستہ نکال جس سے ہم بچ سکے۔ تو ہم اسی کشمکش میں، ایسے کشمکش میں تھے کہ ہم نے اللہ سے دعا کی، اللہ اگر ہم اس وقت اس مشکل سے بچ گئے تو ہم 9000 درہم صدقہ کریں گے۔ کتنے؟ 9000 درہم صدقہ کریں گے۔ اور ہم نے کیا دیکھا کہ ہم اللہ سے دعا کر رہے ہیں، اوپر سے ایک چیل گزری اور اس کے پنجے کے اندر وہ اون کا ایک ٹکڑا تھا، اس نے وہ اون اس کے پنجے سے گری اور ہماری کشتی میں آ گئی۔ ہم نے اس اون کو اٹھا کر اس کے سوراخ کو بند کیا اور جو اندر پانی تھا اس کو باہر نکالا اور ہماری زندگی بچ گئی۔ ہم اس وجہ سے ہم نے کہا کہ ہم نے جو وعدہ کیا تھا رب کے ناک سے کہ ہم جو بھی آئے گا، جب بھی ہم اس مشکل سے خلاصی پائیں گے تو ہم اتنا 9000 درہم صدقہ کریں گے۔ تو ہم وہی صدقہ دینے کے لیے آپ کے پاس آئے ہیں۔ تو علامہ داؤدی رحمتہ اللہ علیہ اس صدقے کو اور 900 دینار کو لے کر اس بڑھیا کے پاس گئے اور کہا، اب بڑھیا اس بات کا جواب ہے جس کے لیے تو نے مجھے کہا تھا، تمہارا رب ظالم ہے یا عادل ہے؟ آج میں آپ کو یہ دیکھ کر یہ بتا رہا ہوں کہ اب تو بتا کہ ہمارا رب ظالم ہے یا عادل ہے۔ اب بتاؤ اس کو کتنی خوشی ہوگی کہ جب اس کی کل کائنات چلی گئی۔ تو میں بھی آج ایک مرتبہ نماز پڑھ کے اپنی 5 سال کی 10 سال کی عمر میں نماز پڑھ کے مایوس ہو جاتا ہوں۔ تو میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ مایوس نہ ہو، انشاءاللہ جب تک زندگی ہے ہم 5 وقت کی نمازیں انشاءاللہ ہم جماعت کے ساتھ پڑھیں گے۔